नाजरीन, आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं इस्लाम आबाद के मसरूफ तरीन इलाका ब्लू एरिया में एक ऐसी बाकमाल शख्सियत से जो सिर्फ नाम के ही कमाल नहीं बल्कि उनकी शख्सियत, तालीम और उनका बिजनेस आइडिया भी निहायत बाकमाल। मोहम्मद उमर कमाल लम्स यूनिवर्सिटी से इंटरप्राइज मैनेजमेंट डिग्री होल्डर होने के बावजूद रोजाना ब्लू एरिया की सड़कों पर आवाजें लगा लगा कर अपनी गाड़ी में रखी बिरयानी फरोख्त करते हैं, जबकि ये बिरयानी कोई और नहीं बल्कि खुद उनकी मिसेज अपने घर से तैयार करके देती है। रिज़्क़े हलाल कमाने के इस अनोखे अंदाज को न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में निहायत कद्र की निगाह से देखा और सराहा जा रहा है। तो चलिए इनसे जानते हैं कि लम्स यूनिवर्सिटी की डिग्री हासिल करने से ब्लू एरिया की सड़कों पर बिरयानी बेचने तक का सफर कैसे तय किया। रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके डिजिटल पाकिस्तान के सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको फ्यूचर में भी मिले। आमदनी के वसाइल यहाँ तक चले गए जितने बहुत अच्छे लोगों की महीने की तनख्वाह होती है मैं एक दिन में अर्न करता था। मैं जब बिरयानी बेचने जाता हूँ मैं सबसे पहले जाके नमाज अदा करता हूँ ताकि नमाज कज़ा ना हो जाए। अब वहाँ पे खड़े थे, ओ लो जी अब आप ये नमाज का ड्रामा करेंगे। मैंने कुछ 17,000 जॉब्स अप्लाई की। सर मुझे ज़रा आप बताइएगा तफसील से अपनी ज़िंदगी की कहानी के कैसे आपने ये सारा जो सफ़र है वो तय किया और किस तरह आप लम्स यूनिवर्सिटी और ये मैकगिल्स यूनिवर्सिटी से जो है तालीम हासिल करने के बावजूद आप ये काम कर रहे हैं, तो इस हवाले से मुझे थोड़ा आगाह कीजिएगा प्लीज़। देखें, जहाँ तक तो मेरी तालीम का ताल्लुक़ है उसका पहला ऑब्जेक्टिव तो ये था कि मुझे अच्छी नौकरी मिल जाए, इसके अलावा और कोई ऑब्जेक्टिव नहीं था। मैं तरक्की तो डेफिनेटली मैं बहुत ही बचपन से मेरे ख्वाब हमेशा से बड़े रहे और अभी तो खैर बहुत ज़्यादा बड़े हो गए। मैंने जितनी तालीम हासिल की वो उसका जो पीरियड है वो 2003-04 तक तो रहा, जो कि उसके ऑब्जेक्टिव वो एक ही था, बेहतर ऑक्यूपेशन या बेहतर नौकरी, ज़्यादा पैसों वाली नौकरी, ज़्यादा पुरसाइज ज़िंदगी और ऑल दैट। 2003 में मैंने लम्स और मैकगिल्स की एक जॉइंट सर्टिफिकेट प्रोग्राम था वो किया था और उसके बाद फिर बेहतर नौकरी पे चला गया। एक इदारे में CEO लग गया, एक इदारे में कोऑर्डिनेटर बन गया, फिर एक सरकारी इदारा था वहाँ पे सेक्रेटरी बन गया, बेशुमार जगहों पे ट्रेनिंग्स दी। आमदनी के वसाइल यहाँ तक चले गए जितने बहुत अच्छे लोगों की महीने की तनख्वाह होती है मैं एक दिन में अर्न करता था। फिर मैंने जो अपने इल्म का बढ़ाने का सिलसिला था वो जारी रखा। जैसे जैसे मैं पढ़ता लिखता गया वैसे वैसे मेरी सोच तब्दील होती चली गई और इवेंचुअली मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि तालीम नौकरी के लिए हासिल करने का जो कॉन्सेप्ट है वो इंतहाई गलत है। इसको अपनी पर्सनालिटी, शऊर और सीखने के लिए तो आपको इस्तेमाल लाजमी करना चाहिए। 2017 तक तो सब ठीक चलता रहा, दबा के पैसे कमाए, दबा के खर्च किया, लेकिन मैं अल्लाह से हमेशा बहुत बड़ा कुछ मांगता था। जब मुझे अल्लाह को मेरी अदा पसंद आई और मैं अल्लाह से बड़ा कुछ मांग रहा था लेकिन मैं उस बड़े के लिए तैयार नहीं था। अल्लाह सुब्हाना ताला ने मुझे जितनी नेमतों से नवाजा हुआ था आहिस्ता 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 उनका रिवर्स होना शुरू हो गया, वो सब वापसी का सफ़र शुरू। इवेंचुअली मैं खाली हाथ रह गया। जब खाली हाथ रहा और उस 4 साल के पीरियड में मुझे अल्लाह ने पुख्तगी की तरफ लेकर गया। पहले मुझे नहीं पता था, ये तो अब पता चला कि वो क्या था। बेसिकली वो 4 साल तकलीफ़ के नहीं थे, वो 4 साल तैयारी के थे। मैंने कुछ 17,000 जॉब्स अप्लाई की। आज आपके चैनल से मैं उन सारे लोगों का पैर पकड़ के शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने मुझे नौकरी नहीं दी। थैंक यू वेरी मच। फिर मैंने अल्लाह से अपना कनेक्शन जोड़ा, उसको अपना दोस्त बनाया, उससे मोहब्बत की। हम अल्लाह को तो मानते हैं, उसकी एक नहीं मानते। फिर जब मैंने उसके साथ दोस्ती की तो मैंने उसको प्यार से बुलाना शुरू किया। बताएं क्या करूँ, माफ़ कर दें, गुनाहगार हूँ, रहमतों की बारिशें कर दें, बरकतें डाल दें। तो फिर वो हदायत मिली कि कुछ अपना करो। फिर मैं और मेरी वाइफ बैठे, जो कि मेरी रीढ़ की हड्डी है, जिसकी वजह से मैं यहाँ बैठा हूँ, जिसकी वजह से सब कुछ हो, अल्लाह की मेहरबानियों के बाद। फिर अब जो इल्म जो हासिल किया हुआ था उसने हेल्प की, वो जो रिसर्च थी, वो जो तालीम थी, उसको यूज़ किया और इस नतीजे पे पहुँचे कि कोई ऐसा काम नहीं करना जो हम खुद ना कर सकें। ये शेफ़ साहब तो आ जाए, हम बिरयानी 20 दिनों से
2 مہینے سے بیچ رہے ہیں. وہ پکاتی ہے, میں ہیلپ کرتا ہوں, دیش کے اٹھاتا ہوں. ابھی آپ آئیں تو دیکھیں, میرے پاس ویٹر نہیں ہے, میں ہی ویٹر ہوں, میں ہی جھاڑو لگا رہا تھا, میں ہی کرسیاں اٹھا رہا تھا. شیف صاحب چھٹی جائیں گے تو میں یہاں کھڑا ہو جاؤں گا, مجھے پکانا آتا ہے. سو ہمیں کوئی بلیک میل نہیں کر سکتا, ہمیں ہر چیز خود کرنی آتی ہے. ہمارے انسکسیسفل ہونے کے چانسز کم ہیں. بھائی اگر کاریگر نہیں ملے نہ ملے, ہم خود کر لیں گے. ویٹر نہیں ملتا نہ ملے, میں خود کر لوں گا. میری بچت ہو رہی ہے, آمدنی کم ہے تو میرے اخراجات بھی تھوڑے کم ہی ہیں اس حساب سے کہ میرے پاس 15 امپلائیز نہیں ہیں, لیکن آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے میرے پاس 50 امپلائیز ہوں. سو ہم نے جو فیصلہ کیا کہ کام کون سا, تو پھر وہ شیف تھی, میں مارکیٹنگ ایکسپرٹ, اس نے کہا میں پکاتی ہوں, آپ مارکیٹنگ کریں. سو ون ون سچویشن ہو گئی. وہ پکا رہی ہے, میں بیچ رہا ہوں. یا ہم کسی کو جواب دہ نہیں ہیں. بالکل ایسا, بالکل ایسا. ہم سیٹرڈے سنڈے مزے سے چھٹی کرتے ہیں, درمیان میں بھی چھٹی کر لیتے ہیں, کوئی نہیں پوچھتا کیوں نہیں آئے. اور وہ جو رزق حلال کی محنتیں ہیں اور جو خوشبو ہے اس پیسے کی خوشبو ہی اور ہے. آپ نے بھی دیکھا میرے پاس بے شمار میڈیا چینلز آئے. بالکل ایسا ہے, جس سے میں نے یہ چیز بھی دیکھی کہ کچھ لوگوں نے ٹارگٹ کرنے کی بھی کوشش کی گئی آپ کو. ان کی مہربانی ہے. یقیناً میرے سے کوئی غلطی ہوئی ہوگی, ہو سکتا ہے میرا ایٹیٹیوڈ ٹھیک نہ ہو. ہم یہ نہیں سوچتے کہ گڑبڑ ہوئی کیا. اگر میرا ایٹیٹیوڈ, میں انسان ہوں نا, بالکل ایسا. 2 منٹ کے لیے میرے سے غلطی ہوئی ہوگی, میں اس پہ شرمندہ بھی ہوں, میں معافی بھی مانگ چکا ہوں. میرے پہ پریشر دیکھیں کتنے. میں صبح 8 بجے اٹھا, کسی کو نہیں پتا میں سویا کا, کچن میں گھس, ساری تیاریاں کرا, ٹریفک میں پھنس گیا, فون ہزاروں فون آ رہے ہیں, کدھر ہیں جی, کدھر ہیں جی, کدھر ہیں, سمجھ نہیں آ رہی کیا کروں. ہم پہنچ گئے جی, آپ یار تھوڑا ویٹ کر لو بھیا. اتنے لوگ آپ کو ایک ساتھ فون کریں گے تو مت بج گئی. بالکل ایسا. ٹریفک میں پھنس کے پہنچا. پھر میری ایک روٹین ہے, میں جب بریانی بیچنے جاتا ہوں میں سب سے پہلے جا کے نماز ادا کرتا ہوں تاکہ نماز قضا نہ ہو جائے. پھر میں اللہ کے مہمانوں کا بندوبست کرتا ہوں, پھر سیل شروع کرتا ہوں. اب وہاں پہ کھڑے تھے, او لو جی اب آپ یہ نماز کا ڈرامہ کریں گے, وہاں میں موڈ آف ہو گیا. ہم آپ کا انتظار کریں, اچھا جی اب آپ یہ ڈبے فری پہلے بانٹیں گے, تو پھر آپ بیچ کیوں رہے ہیں. یہ 2 ایسے سوال تھے جنہوں نے میرا دماغ گرم کر دیا. اچھا پھر گرمی, پسینے پسینے, تو یقیناً پھر میں انسان ہوں, مجھ سے غلطی ہو گئی, تھوڑا سا ایٹیٹیوڈ چینج ہو گیا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اب جو ہے آپ کا آگے یعنی کہ کس طریقے سے اپنے بزنس کو آگے لے کے چلنے کا پلان ہے, اسی طریقے سے آپ رن کر رہے ہیں؟ ہاں, ایک کام میں کرنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں میں وسیلہ بنوں ان ہزاروں لاکھوں لوگوں کا جن کو روزگار کی تنگی ہے. ان کے لیے پریکٹیکلی نہ کچھ کر سکوں, مجھے دیکھ کے ہی طاقت پکڑ لے, مجھے دیکھ کے ہی شرم آ جائے ان کو کہ یار. میں نے دیکھا کہ آپ سے کئی لوگ گائیڈ لائن لینے آتے ہیں, آپ سے کئی لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ بھئی ہم بھی, میں نے دیکھا کہ بھئی گاڑیوں والے رک کے آپ کو فریاد کر رہے ہوتے ہیں, اپنی دکھ کی داستان سنا رہے ہوتے ہیں. تو بس میں وسیلہ بن گیا نا. دیٹ از وٹ آئی وانٹڈ ٹو بی. یہ ایک آؤٹ لیٹ ہے, کرائے کی کرسیاں ہیں, میرے پاس, اور میں فریزر نہیں افورڈ کر سکتا, مطلب اندر کچھ خالی ہے بالکل, بٹ ہے الحمدللہ. تو اللہ مینیج کیسے کر رہے ہیں؟ یہ دکان بھی رینٹ پر ہے, کرسیاں بھی رینٹ پر ہے. وہ تو کل دینا ہے نا, کل جب آئے گی تو دیکھی جائے گی. آج میرا کام ہو رہا ہے نا, تو کل جب رینٹ کی دن آئے گا تو اس کو نہیں پتا میں نے رینٹ دینا ہے. میرے ذمہ کیا ہے, محنت کروں, وہ میں کر رہا ہوں, رزلٹ تو اس نے دینا, تو وہ لینا, ٹینشن میں کس لے لوں. باقی سر ویور سے کیا آپ ان کو کوئی میسیج دینا چاہیں گے, پبلک کو کیا آپ پیغام دینا چاہیں گے, اور بے روزگار لوگوں کو جو سفید پوش لوگ ہیں اور اپنی لائک پڑھے لکھے ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ ایسے کام ایسے لو نوعیت کا کام جو ہے وہ نہیں کرنا چاہتے, ان لوگوں کے لیے آپ لاسٹ میں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ لائک وہ اپنی انا کا ایک وہ بنائے رکھتے ہیں اور گھٹ گھٹ کے زندگی جیتے رہتے ہیں, اور ایسے لوگوں کے لیے آپ کا کیا میسیج ہے؟ سب سے پہلی بات, ہم فالوورز کس کے ہیں, ہم مسلمان کیوں ہیں, کیا پڑھتے ہیں ہم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, بٹ ان کی مانتے نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بکریاں چرائی تھیں. اللہ بے شک ایسا. ہم بکری والے جو کو کس طرح بلاتے ہیں, اس سے نیچے بھی کوئی کام ہو سکتا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موچی تھے, اپنے جوتے خود گانٹتے تھے, وہ درزی بھی تھے, اپنے کپڑے خود سیتے تھے. تو میں تو بریانی بیچ رہا ہوں یار. سو یہ ہم نے پیشوں کی عزت اوپر نیچے کی ہے. بالکل ایسا. تو میرا میسج سب کو یہ ہے کہ خدا کے واسطے پیشہ کوئی برا نہیں ہے یار, ایک سیکوینس فالو کر لیں, عروج پا جائیں گے. جو میں نے فالو کیا دیکھیں, مزے میں ہوں. sukoon.com توبہ کا نمبر 1, اللہ سے دوستی کر رہے ہیں پہلے تو, نمبر 1 اللہ سے دوستی,
پھر توبہ, پھر دعا. توبہ کریں گے تو دعا سنی جائے گی, توبہ کے بعد دعا مانگیں رحمتوں پر, اور پھر کھڑے ہو جائیں. یہ نہیں کہ توبہ بھی کر لی, دعا بھی مانگ لی تو منجی سے سو جاؤ, نہیں, پھر کھڑا ہونا پڑے گا. دوستی, توبہ, دعا اور ایفرٹ, کامیابی آپ کے پیچھے آئے گی, آپ کو نہیں جانا پڑے گا. جزاک اللہ خیر, تھینک یو ویری مچ.